بسم الله الرحمن الرحيم. عن سلمة بن الأكوع رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: من ضحى منكم فلا يصبحن بعد ثالثة وبقي في بيته منه شيء. الحديث رواه البخاري. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم میں سے جو شخص قربانی کرے 3 دن کے بعد اس کے گھر میں قربانی کا گوشت باقی نہیں ہونا چاہیے. دوستو، یہ ابتدائی حکم ہے. ایک روایت میں سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، اس وقت میں لوگ قربانی کرنے والے بے حد کم تھے، تو اس وجہ سے تھوڑی قربانیاں ہوتی تھیں، تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ حکم دیا کہ لوگوں میں غذائی قلت ہے، اس وجہ سے 3 دن سے زیادہ قربانی کا گوشت گھر میں نہیں رکھ سکتے، 3 دن کے اندر اندر اس کو تقسیم کرنا ضروری ہے. دوسری روایت میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، کن تو نہیں تو کم عن لحوم الاضاحی فوق 3، 3 دن سے زیادہ قربانی کا گوشت رکھنے سے میں تم کو منع کیا کرتا تھا، اور اس کی وجہ کیا تھی؟ لیتسع ذو الطول علی من لا طول لہ، کہ جو آدمی اس کے پاس مال کی گنجائش ہے وہ ان لوگوں پر وسعت کرے جن کے پاس قربانی کی گنجائش نہیں ہے. باقی اب چونکہ گنجائش پیدا ہو گئی ہے، زیادہ تر لوگ قربانیاں کرنے لگ گئے ہیں، لہذا حضور نے فرمایا، فَكُلُوا مَا بَدَا لَكُمْ وَأَطْعِمُوا وَادَّخِرُوا، اب جو دل کرتا ہے کھاؤ، لوگوں کو کھلاؤ اور ذخیرہ بھی کر سکتے ہو. دوسری روایت میں بھی حضور نے فرمایا، کلو و اطعمو و ادخرو، خود کھاؤ، لوگوں کو کھلاؤ اور ذخیرہ کر سکتے ہو. تو پہلے یہ حکم تھا کہ 3 دن سے زیادہ قربانی کے جانور کا گوشت گھر میں رکھنا جائز نہیں تھا، لیکن بعد میں جب قربانیاں زیادہ ہو گئیں تو پھر حکم ہوا کہ نہیں، اب آپ خود کھائیں، لوگوں کے ہاں بھی بھیجیں اور ذخیرہ بھی کر سکتے ہیں جتنی دیر آپ چاہیں. لیکن ہاں، اگر کسی جگہ لوگوں کو غذائی قلت کا سامنا ہے کہ کسی جگہ کوئی علاقہ ایسا ہے کہ وہاں مثال کے طور پہ رہنے والے افراد 1000 اور قربانی کل لوگ جو کر رہے ہیں وہ 100 بھی نہیں ہیں، تو پھر ان 100 کو چاہیے کہ وہ 3 دن کے اندر اندر کوشش کریں. یہ لازم نہیں ہے، واجب فرض نہیں ہے، لیکن بہرحال حضور کا طریقہ یہی ہے کہ جہاں غذائی قلت کا سامنا ہوتا تھا وہاں حضور فرماتے تھے کہ 3 دن کے اندر اندر کو اس کو ختم کریں اور لوگوں تک پہنچائیں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ گوشت کھا سکیں. اب جائز ہے کہ آپ گوشت کو ذخیرہ کر سکتے ہیں، دیر تک رکھ سکتے ہیں. باقی طریقہ وہی بہتر ہے کہ جتنا زیادہ صدقہ ہوگا، جتنا زیادہ لوگوں تک گوشت پہنچے گا اتنا زیادہ اچھا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.